إنما يخشى الله من عباده العلماء. جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہے دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہے دیوبند والے. سامعین اکرام جو جانے والے ان سے گزارش یہ کرنا چاہوں گا کہ تھوڑی دیر اور داستان سن لیں, تھوڑی دیر اور داستان سن لیں. صبح ہوتے ہوتے نہ جانے ہم کہاں ہوں گے, ہے بات حقیقت نہیں ہے؟ تو کہہ دیجئے سبحان اللہ. آئیے بیدار ہو جائیے اور میں ہو جائیے. اور میں چاہتا ہوں اس وقت ایک ایسے شاعر کو میں آواز دوں جس نے اپنا کلام پڑھا لیکن آپ کے دلوں تک وہ کلام پہنچا. آپ نے چاہا کہ یہ شاعر اپنا پورا کلام پڑھتا جائے لیکن پیاسا چھوڑ کر ہم سے گیا, رخصت ہو گیا تھا. آج وہ شاعر کو فل آئے ہوئے ہیں اور میں چاہتا ہوں کہ آپ شاعر سے اتنا حاصل کریے اور اتنے شعر سنیے کہ وہ خود بے قرار و بے چین ہو جائے اور آپ کی محبتوں کا وہ غلام بن جائے. میں چاہتا ہوں اس وقت کہ آقا کے دشمنوں کو یہ بات کھل رہی ہے, کہہ دیجئے سبحان اللہ. آقا کے دشمنوں کو یہ بات کھل رہی ہے, آقا کے دشمنوں کو یہ بات کھل رہی ہے, ان کے وطن کی مٹی سونا اگل رہی ہے, ان کے وطن کی مٹی سونا اگل رہی ہے. ہندو ہو یا مسلمان ہو یا سکھ ہو عیسائی ہو, ہندو ہو یا مسلمان یا سکھ ہو عیسائی ہو, سب پر میرے مولا کی, سب پر میرے مولا کی رحمت مچل رہی ہے, سب پر میرے مولا کی رحمت مچل رہی ہے. آئیے میں اس وقت آواز دوں جو ہم سب کی آرزو, ہم سب کی چاہت, ہم سب کی ایک لگن جس چیز پر لگی ہے وہ اپنے آپ میں تو ناچیز ہے لیکن ہم لوگوں کے لیے بڑی چیز ہے. حافظ و قاری محمد فہیم لالا پوری ضلع ہردوئی, جناب والا تشریف لائے اپنا کلام پڑھے. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اور یہاں سے نعت پاک کا مطلع حاضر کر رہا ہوں بطور خاص مراد. شافع محشر, بہت اچھے بہت اچھے. شافع محشر, شافع محشر, شافع محشر, شافع محشر, شافع محشر, شافع محشر, شافع محشر. رب کے محبوب ہیں آپ شاہ امم, رب کے محبوب ہیں آپ شاہ امم, آپ جیسا نہیں ہے کوئی محترم, آپ جیسا نہیں ہے کوئی محترم. گرمی حشر تھا ایک جس دم ستم, گرمی حشر تھا ایک جس دم ستم, آپ کو وہ دیکھ کر آئے گا دم میں دم, آپ کو دیکھ کر آئے گا دم میں دم. آپ کی شفا ات کے محتاج ہم, آپ کی شفا ات کے محتاج ہم, روز محشر بھی کیجئے گا آپ کرم. شافع محشر, شافع محشر, شافع محشر, شافع محشر. زیادہ ٹائم نہیں لوں گا, بس دو بند اور حاضر کروں گا, اس کے بعد میرا سینئر شعرا کرام جناب سجاد اعظم لکھیم پوری صاحب بیٹھے ہیں, حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائے. آپ کو لوگ کہتے گے فخر بشر, آپ کو لوگ کہتے گے فخر بشر, آپ کی رب کے مہما ہوئے گے عرش پر, آپ کی رب کے مہما ہوئے گے عرش پر. حسن رب نے دیا آپ کو اس قدر, حسن رب نے دیا آپ کو اس قدر. چاند شرما گیا آپ کو دیکھ کر, چاند شرما گیا آپ کو دیکھ کر. آپ سے گے پھر را کی جس نے نظر, آپ سے پھر راہ کی گے جس نے نظر, وہ جہاں میں نہ ہوگا کب
معتبر جگ مگ شر شا فگ مگ شر شا فگ مگ شر شا فگ مگ شر بہت خوب آخری بند حاضر کر رہا ہوں بطور خاص آپ پر ہر طرح ظلم اٹھائے گئے آپ پر ہر طرح کا ظلم اٹھائے گئے آپ پھر بھی صدا مسکرائے گئے آپ پھر بھی صدا مسکرائے گئے آپ پر ہر طرح کا ظلم اٹھائے گئے آپ پھر بھی صدا مسکرائے گئے آپ پھر بھی صدا مسکرائے گئے آپ پر ہر طرح ظلم اٹھائے گئے آپ پھر بھی صدا مسکرائے گئے آپ پھر بھی صدا مسکرائے گئے راہ میں خار تک ہے بچھائے گئے راہ میں خار تک ہے بچھائے گئے پھول آ کا دعا کے لٹائے گئے پھول آ کا دعا کے لٹائے گئے عرش اعظم پہ جب بھی بلائے گئے عرش اعظم پہ جب بھی بلائے گئے کیا کہیں کتنی تیزی سے آئے گئے شاہ فرق مگ شر